अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं क़ारी मोहम्मद रुमान ज़हूर आपसे मुखातिब हूँ। जिस्म के अंदर जादू की वजह से जो नालियों के अंदर ब्लॉकेज होती है, खून में जादू होता है, नालियों में अटका हुआ जादू इंशाल्लाह इस दम के सुनने से निकल जाएगा। और इसी तरह औरतों के मखसूस अयाम के अंदर प्रॉब्लम होती है। बाज़ औक़ात रहम में हवा भर दी जाती है या नालियों के अंदर ब्लॉकेज होती है, जिसकी वजह से हैज़ रुक जाता है और बीमारी दी जाती है ताकि औरतें बीमार हों। ये भी एक जादू की किस्म है। और बाज़ औक़ात जिन्नात ठोकर मारता है रहम में और उससे बहाव खून का रुकता ही नहीं, ये भी एक जादू की किस्म है। तो भाई ये दोनों सूरतों में अल्लाह के फजल से ये दम अल्हम्दुलिल्लाह रिकॉर्ड किया गया है। अल्लाह के हुक्म से जिनका बहाव रुकता नहीं, अल्लाह ताला इंशाल्लाह इसको रोक देंगे और शैतान को खबीस को अल्लाह ताला नामुराद करेंगे। और इसी तरह जिनको हैज़ का इशू है, हैज़ के अयाम में मुश्किल होती है, तकलीफ़ होती है और आते नहीं है, हैज़ को रोक दिया जाता है, नालियों में गिरे लगा दी जाती हैं, ब्लॉकेज होती है, वो भी इंशाल्लाह अल्लाह ताला उसका गंदगी जितनी भी है मैदे में, रहम में, पेट में, सारी अल्लाह ताला उसका खुरूज करेंगे इंशाल्लाह। और जो जो जहाँ जहाँ जादू अटका हुआ है, नालियों के अंदर है, गले में है, बाजू का उल्टी आने को दिल करता, आती नहीं है, इंशाल्लाह इस दाम के सुनने से उल्टी भी आएगी और इस जादू का खुरूज भी होगा। इसको पूरा सुने, तवज्जो के साथ सुने, जब तक सेहतियाब नहीं होते बार बार सुने, अल्लाह ताला शिफा देंगे। साथ नमाज की पाबंदी करें, तवीज़ गंडा धागा नहीं पहनना और कोई खुराफात वाले काम नहीं करने। नजर न्याज भी एक अल्लाह के नाम की देनी है ताकि अल्लाह ताला इस दाम के सुनने के साथ फौरी आपको फ़ायदा दे। अल्लाह के अलावा किसी से मदद नहीं मांगनी। इंशाल्लाह नियत करके आप पहले दम में ही अल्लाह ताला आपको शिफा दे देगा। पूरे नियत से सुने इसको। अल्लाह रहम के अंदर, नालियों के अंदर जितनी गंदगी अड़ी हुई है, गिरें लगी हुई है, अल्लाह जितनी ब्लॉकेज है अल्लाह तू खोल दे। अल्लाह रहम के अंदर, पेट मैदे के अंदर, शर्मगाह के अंदर, अल्लाह नालियों के अंदर अल्लाह जितना जादू है निकाल दे, जितना गंदा असर शयातीन का अल्लाह निकाल दे। अल्लाह जितनी गिरें लगी हैं खोल दे। इज़्ज़स्समाउन फ़तरत यंसिफु रब्बी नस्फ़ा, इज़्ज़स्समाउन फ़तरत यंसिफु रब्बी नस्फ़ा। अऊज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। इज़्ज़स्समाउन फ़तरत यंसिफु रब्बी नस्फ़ा, इज़्ज़स्समाउन फ़तरत यंसिफु रब्बी नस्फ़ा। अल्लाह इस्तिहाज़ा का मसला ठीक कर दे। अल्लाह ज़ुल जलाल वल इकराम अल्लाह ब्लॉकेज ख़त्म कर दे। औलाद की बंदिश वाला मामला ठीक कर दे। अल्लाह रहम में जो हवा भर जाती है अल्लाह ख़त्म कर दे, अल्लाह फाड़ दे, अल्लाह निकाल दे, गिरें खोल दे, अल्लाह गिरें खोल दे, अल्लाह गिरें खोल दे, अल्लाह सारी गिरें खोल दे। अल्लाह रहम में, पेट में, मैदे में, अल्लाह नालियों में जहाँ जहाँ गिरें लगी हैं खोल दे, जहाँ जहाँ हवा भरी अल्लाह निकाल दे, जहाँ जहाँ जिन्नात शयातीन का असर, अल्लाह जादू का असर है, गिरें लगी हैं, हसद वाली, नजर बाद वाली, जिन्नो इसका हसद है, नजर बाद है, ख़त्म कर अल्लाह, ख़त्म कर, हर तरह की ब्लॉकेज ख़त्म कर अल्लाह। दुनियावी मामलात में, आम मामलात में, सफ़र की बंदिश, रुकावट, ब्लॉकेज, अल्लाह कारोबार की, अल्लाह सेहत की, अल्लाह शादी की, अल्लाह औलाद की, अल्लाह जहाँ जो जो ब्लॉकेज है अल्लाह ख़त्म कर दे, ख़त्म कर दे, ख़त्म कर दे। हर तरह की बीमारी निकाल दे जिस्म से। यंसिफु रब्बी नस्फ़ा, इज़्ज़स्समाउन फ़तरत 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 यंसिफु रब्बी नस्फ़ा, इज़्ज़स्समाउन फ़तरत। या अल्लाह दिमाग में भी या अल्लाह जो गिरें लगी हैं खोल दे, पेट में, मैदे में, रहम में गिरें लगी हैं, पूरे जिस्म में जहाँ जहाँ गिरें लगी हैं खोल दे, पूरे जिस्म में जहाँ जहाँ गिरें लगी हैं खोल दे। इज़्ज़स्समाउन फ़तरत, इज़्ज़स्समाउन फ़तरत यंसिफु रब्बी नस्फ़ा, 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 इज़्ज़स्समाउन फ़तरत यंसिफु रब्बी नस्फ़ा। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इज़्ज़स्समाउन फ़तरत यंसिफु रब्बी नस्फ़ा, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, यंसिफु रब्बी नस्फ़ा, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इज़्ज़स्समाउन
السماء انفطرت ينسب ربنا أسفا إذا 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 السماء انفطرت إذا السماء انفطرت إذا السماء انفطرت إذا السماء انفطرت ينسب ربنا أسفا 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 إذا السماء انفطرت إذا السماء انفطرت ينسب ربنا أسفا إذا السماء إذا السماء انفطرت ينسب ربنا أسفا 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 بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انفطرت ينسب ربنا أسفا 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 ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم وهو العزيز الحكيم ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعدي فلا مرسل له من بعدي وهو العزيز الحكيم وهو العزيز الحكيم ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعدي وهو العزيز الحكيم ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعدي وهو العزيز الحكيم وهو العزيز الحكيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انفطرت ينسب ربنا أسفا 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 अल्लाह सीने की नालियाँ खोल, अल्लाह दिल की नालियाँ खोल, अल्लाह दिमाग की नालियाँ खोल, अल्लाह रहम की, पेट की, मिर्दे की, शर्मगाह की नालियाँ खोल. जहाँ जहाँ सरात अल्लाह सारे ख़त्म कर. टांगों के अंदर सरात अल्लाह बातिल कर, अल्लाह टांगों के अंदर सरात बातिल कर. अल्लाह जहाँ जहाँ जो बंदिश गिरा लगाई अल्लाह ख़त्म कर दे. कारोबार के ऊपर है अल्लाह, रिश्तों के ऊपर है अल्लाह, रिश्तों के ऊपर है अल्लाह. जहाँ जहाँ जो बंदिश लगी है तू तोड़ दे, ख़त्म कर दे अल्लाह, मुकम्मल तौर पे ख़त्म कर दे. मा यफ्ताहिल्लाहु लिन्नासि मिर रहमतिन फला मुमसिका लहा वमा युमसिक फला मुरसिला लहु मिन बादी वहुवल अज़ीज़ुल हकीम वहुवल अज़ीज़ुल हकीम वहुवल अज़ीज़ुल हकीम. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. इज़ा समाउ फतरत यंसिबु रब्बिना अस्फा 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 इज़ा समाउ फतरत यंसिबु रब्बिना अस्फा. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम.
إذا السماء انفطرت ينزل ربنا أشفاه إذا السماء انفطرت ينزل ربنا أشفاه إذا السماء انفطرت ينزل ربنا أشفاه بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انفطرت ينزل ربنا أشفاه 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 بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انفطرت ينزل ربنا أشفاه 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 ينزل ربنا أشفاه إذا السماء انفطرت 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 ينزل ربنا أشفاه بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انفطرت ينزل ربنا أشفاه إذا السماء انفطرت إذا السماء انفطرت إذا السماء انفطرت فطرت إذا السماء انفطرت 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 إذا السماء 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 انفطرت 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 إذا السماء انفطرت إذا السماء انفطرت إذا السماء انفطرت ينزل ربنا أشفاه ينزل ربنا أشفاه ربنا أشفاه نشفى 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 ينزل ربنا أشفاه إذا السماء انفطرت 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 ينزل ربنا أشفاه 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 إذا السماء انفطرت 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 ينزل ربنا أشفاه إذا السماء انفطرت ينزل ربنا أشفاه إذا السماء انفطرت إذا السماء انفطرت ينسف ربنا أشفاه إذا السماء انفطرت ينزل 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 ربنا أشفاه إذا السماء انفطرت ينشف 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 ربنا أشفاه إذا السماء انفطرت ينزل ربنا أشفاه بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة
الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله يرقيك من كل شيء يؤذيك ومن شر كل نفس أو عين حاسد أو عين حاسد أو عين حاسد الله يشفيك الله يشفيك بسم الله يرقيك أعوذ بكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما خلق وزرع وبرا ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها ومن شر ما سرى في الأرض ومن شر ما يخرج منها ومن شر فتن الليل والنهار ومن شر كل تارك إلا تارك يترك بخير يا رحمن بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم أعوذ بكلمات الله التامات كلهن من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات كلهن من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات كلهن من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات كلهن من شر ما خلق أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان الله تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحبوز الأسف والريحان والحبوز الأسف والريحان والحبوز الأسف والريحان والحبوز الأسف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم इसको चेक करिए बिस्मिल्लाह